بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ڈی پی او چنیوٹ بلال ظفر نے ڈپٹی کمشنر محمد ریاض کے ہمراہ چناب نگر کے مختلف چرچز کا خصوصی دورہ کیا. ہمارے نمائندہ خصوصی شیخ خرم عباس کے مطابق انہوں نے کرسمس کے موقع پر سیکیورٹی اور دیگر انتظامات کا جائزہ لیتے ہوئے چرچ انتظامیہ سے بھی ملاقات کی اور مسیحی برادری کو کرسمس کی مبارکباد دی. اس موقع پر بات کرتے ہوئے ڈی پی او بلال ظفر کا کہنا تھا کہ کرسمس کے موقع پر انتہائی سخت سیکیورٹی انتظامات کو یقینی بنایا گیا ہے اور 500 سے زائد افسران اور جوان سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دیں گے. جبکہ ڈپٹی کمشنر چنیوٹ محمد ریاض کا کہنا تھا کہ کرسمس کے موقع پر تمام وسائل بروئے کار لاتے ہوئے انتظامات کو مکمل کر لیا گیا ہے.